الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ کا کام بھی خوب چل رہا ہوگا. پیارے دوستو، میں آپ کے لیے آج ایک ڈاج کوئن مائننگ سائٹ لے کے آیا ہوں. یہ آپ کو فری میں ارننگ دے رہی ہے. یہاں پہ آپ نے فرینڈز کرنا کچھ نہیں ہے، بس اپنا ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈالنا ہے اور انٹر پہ کلک کر دینا ہے. یہ میں نے اپنے ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈالا، اس کے بعد انٹر پہ کلک کر دیا. جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کی مائننگ شروع ہو جائے گی. فرینڈز، میں نے ابھی تقریباً 2 گھنٹے پہلے یہاں پہ جوائن ہوا اور یہ دیکھیں، یہ میری مائننگ چل رہی ہے. یہ فرینڈز آپ کو 10 DH پاور مائننگ کے لیے فری میں دیتی ہے اور تقریباً یہ ڈیلی کا 4% ہوگا. تو فرینڈز، آپ نے یہاں پہ جوائن ہو جانا ہے اور اگر آپ اس کے پیکج جو ہیں، ان کے پلانس جو ہیں، وہ بائی کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. یہ ان کے بائی پہ کلک کریں گے آپ تو آپ کے سامنے ان کے پیکج شو ہو جائیں گے. یہ پہلا پیکج ہے، یہ دوسرا ہے، یہ تیسرا ہے، اسی طرح چوتھا، پانچواں، چھٹا، یہ ان کے پیکج ہیں. آپ جون سا بھی، کوئی سا بھی ان میں سے اگر بائی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، آپ افیلیٹ پہ جائیں گے تو آپ کے سامنے آپ کا جو ریفرل لنک ہے وہ شو ہو جائے گا. تو آپ اس سے اپنے فرینڈز کو جوائن کروا کر اس سے بھی آپ کی ارننگ میں اضافہ ہوگا. تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی. اگر آپ لوگ اس سائٹ پہ جوائن ہونا چاہیں تو میں نیچے اس کا لنک دے رہا ہوں، آپ اس سے جوائن ہو سکتے ہیں. اگر فرینڈز آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو مہربانی کر کے لائک کر دیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ پیارے دوستو. السلام علیکم.